बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। छोटा सा मेरा ये व्लॉग है, कुछ इसमें ख़ास इतना कंटेंट तो नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि चलें शेयर कर दूं आप लोगों के साथ, क्योंकि पहले ही चैनल से बहुत ज़्यादा मैं ब्रेक ले चुकी हूँ। तो अब मुझे दोबारा नए सिरे से शुरू करनी है, तो कुछ ना कुछ शेयर करते रहना चाहिए फ्रीक्वेंटली। तो ये कुछ ऐसा स्पेशल व्लॉग नहीं है, बस ये 9 मई से पहले जो पाकिस्तान में सियासी तौर पे हालात थोड़े से ख़राब हुए हैं, तो उन दिनों में मैं गांव चली गई थी क्योंकि कॉलेज ऑफ हो गए थे। तो बस उस सफ़र की और गांव के 1-2 दिनों की जो छोटी सी रूटीन है वो आपसे शेयर की है मैंने। तो अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे पाकिस्तान के हर शहरी को, और अपना ख़ास करम जो है वो पाकिस्तान पे करे। यहाँ के हालात जो है वो अच्छे हो जाएं, ठीक हो जाएं, अमन और सुकून हो जाए। हर एक शहरी की जान माल इज़्ज़त आबरू महफूज रहे और बस सुकून हो जाए। अल्लाह ताला रहमत और सलामती नाज़िल फरमाए हमारे मुल्क पे। तो ये हम जा रहे थे 10 मई को, और लोकल गाड़ी से मैंने जाना था गांव के लिए, भाई साथ था मेरे। और व्लॉगर के लिए सबसे बुरा पहलू जो है ना वो सफ़र का ये होता है कि उसको पिछली सीटों में से कोई सीट मिल जाए। अब क्या बनाए भाई, कोई कंटेंट ही नहीं होता बनाने के लिए। इर्द गिर्द बैठे लोगों की प्राइवेसी तो नहीं ख़राब कर सकते अपने कंटेंट के लिए। और खिड़की से बाहर देखें तो गर्मियों के मौसम में वैसे ही देखने को दिल नहीं करता, इतनी शिद्दत की गर्मी होती है कि बंदा कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर सकता। तो बहरहाल मई तो ऐसा ही होता है, शदीद गर्मी वाला, सारे रास्ते भी गर्मी थी। और शाम के टाइम पे हम जो है वो अपने पोठवार रीजन में पहुंचे थे, तो वहाँ का मौसम हमेशा ही जो है ना वो अच्छा रहता है। तलागंग पहुँचते पहुँचते तो रात हो गई थी, लेकिन अब तलागंग जो है वो रात में भी अक्सर खुला ही मिलता है, बहुत सारा बाज़ार जो है वो खुला होता है। तो बहरहाल लेट नाइट हम घर पहुँचे हैं, और घर में बच्चों को मिले हैं। बहुत दिन हो गए थे उनको जो है वो गांव आए हुए, तो उदास हो रहे थे हम लोग। ये स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है मेरा भतीजा मोहम्मद मुस्तफ़ा, और साथ में छोटी जो है वो ज़िरवा है, खेल रही थी बाहर। कोई एक छोटी सी कैट थी, उसके साथ खेल रही थी। गाड़ी के नीचे से उसको निकालने की कोशिशें हो रही थी। तो बच्चों की शरारतें एंजॉय कर रही थी मैं, और फिर खाना वाना खाया अम्मी की तरफ। साथ साथ बच्चों की शरारतों को भी एंजॉय करते रहे, गपशप भी रही घर में। बहुत दिनों के बाद जो है वो मुलाकात हो रही थी अम्मी से और घर वालों से। ईद पे लास्ट टाइम मुलाकात हुई थी। तो बस मुल्की हालात ही ज़ेर बहस रहे। स्पेशली अम्मी जो हैं वो, उनको करंट अफेयर से काफ़ी शगफ़ होता है, तो उनको इस पूरे पीरियड में होने वाले वाक़यात जो थे उनकी बताई जा रही थी रिपोर्ट। और ज़ाहिर है अफसोसनाक था, जो कुछ भी था बहुत अफसोसनाक था। तो घर पहुंची हूँ अगले दिन, और गांव में जनाब चल रही है मूंगफली की बिजाई। काश्त का टाइम हो रहा है। यहाँ पे मेरे ससुर और हस्बैंड दोनों बैठे हुए थे, और मूंगफली का बीज जो था उसकी सफाई चल रही थी, क्योंकि उन्होंने इसकी करवानी थी काश्त। और ये पूरा एक प्रोसेस होता है, साफ़ सुथरा बीज को किया जाता है, और मेरा ख़्याल है कोई दवाई वगैरह भी लगती है ताकि वो उसकी ग्रोथ अच्छी हो। तो मैं भी पास बैठ के छोटा सा क्लिप बनाने लग गई, और ज़ोरों शोर से जारी है काम जनाब। ये हमारा जो है ना वो ज़मींदारों वाला टिपिकल रूम था जो मैं आपको दिखा रही थी। उसके बाद अपने लिए नाश्ता वाश्ता बनाया। हस्बैंड तो बहुत पहले के जाग के कर चुके थे नाश्ता, मैं अलबत्ता अपनी छुट्टी को एंजॉय कर रही थी। तो नाश्ते का सामान मैं लेके आती हूँ हमेशा लाहौर से, तकरीबन, हमेशा तो नहीं, तकरीबन ज़्यादातर कोशिश होती है कि कुछ ना कुछ लेके जाया जाए। उसके बाद फिर जो है वो रूटीन के अपने काम वाम निपटाए हैं, बर्तन ये वो, घर अपना साफ़ किया, जो कि ज़ाहिर है कि एब्सेंस में बहुत गंदा हो रहा होता है। तो ये सारा कुछ चल रहा था, और कुछ स्पेशल नहीं था इस दफ़ा करने के लिए। मेहमान आ गए, ट्रैक्टर वाला जो हमारी गंदम की मूंगफली की बिजाई कर रहा था वो भी था, और 2 गेस्ट और आ गए। तो हस्बैंड ने एकदम से कहा कि पुलाव बनाओ, सालन बना हुआ था चिकन का, तो पुलाव बनाओ। तो जल्दी में जनाब ये तैयार किया गया पुलाव। जुम्मा था, और खाना वाना बनाते करते काफ़ी देर हो गई थी।
تو کوکنگ کرتے ہوئے بھی مسلسل میں پولیٹکس کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی. انٹرنیٹ آف ہو چکا تھا اور مسلسل 3-4 دن آف رہا ہے، اسی وجہ سے ولاگ بھی آپ کے پاس لیٹ پہنچ رہا ہے. تو عجیب سے حالات ہیں، اسکول کالج بند، تعلیمی امتحانات بند اور انٹرنیٹ کی بندش، اور بس پریشان کن چیزیں ہیں یہ ساری. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، پاکستان پہ رحم فرمائے، اس کے باسیوں پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین. اور یہ جناب مانو بلی ہماری جو پالتو ہے نا، گوشت کی بو سونگتے سونگتے میرے پاس آ گئی اور بڑا تنگ کرتی رہی. گرمی شدید تھی، یہاں میں اندر اپنے ایک روم میں لیٹی ہوئی نا بنا رہی تھی چھتوں کی ویڈیو. جو لوگ گاؤں کے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے اسپیشلی گاؤں کی چیزوں کی بنتی ہیں. تو رائس جب میرے ریڈی ہو گئے تو پھر میری مدر ان لا جو ہے انہوں نے روٹیاں شوٹیاں لگائیں. اور کچھ میرے جو ہے نا وہ ویورز یہ کمپلین کر رہے تھے کہ آپ کنٹینیوس ولاگز نہیں بنا رہی. تو میں اپنے ٹک ٹاک چینل پہ کنٹینیوسلی شیئر کر رہی ہوتی ہوں چیزوں کو، ہر روز ہی تقریباً کر رہی ہوتی ہوں. تو اس کو بھی، اس کا لنک میں ادھر ڈال دوں گی، جو لوگ اس کو جوائن کرنا چاہیں کر لیں، فالو کر لیں. کھانا وانا کھا کے میں تو ریسٹ کرنے کے لیے اپنے روم میں آ گئی تھی. اور یہ چھوٹی سی جو ہے نا گھڑولی مجھے ملی، گھڑولی کہتے ہیں ہماری مقامی زبان میں اس کو. تو یہ اس میں پانی بھر کے لائی، اتنا ٹھنڈا اور میٹھا پانی تھا، بہت بہت مزے کا. شام میں پھر جناب ہم لوگ نکلے ہیں گاؤں میں، اور جو تعزیت وغیرہ کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، جو لوگ بھی باہر رہ رہے ہوتے ہیں وہ پھر جب اپنے مقامی علاقوں میں آتے ہیں تو نئے بچوں کی پیدائش کی مبارکباد دینے جاتے ہیں، فوت شدہوں کی فاتح خوانی کے لیے جاتے ہیں. تو میں بھی اپنی تایازاد بہن کی ساس کی فاتح خوانی کے لیے جا رہی تھی ان کے گھر. اور میرا ایک اصول ہے، میں قبرستان میں اور فوتگی والے گھر میں ویڈیو نہیں بناتی، مجھے یہ بات بالکل اخلاقیات سے گری ہوئی لگتی ہے. تو یہ شام ایسے ہی گزری، اور واپسی پہ پھر جناب دوبارہ محمد مصطفیٰ صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی. کچھ بولنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان بچوں کی بھی ایک الگ سے ویڈیو بنانی ہے میں نے، بس اب ایک دن انشاءاللہ وہ بھی بنا دینی ہے. تو بھابھی جو ہے میری وہ دیسی چکن کا بنا رہی تھیں، کوئی روسٹ ان کا پلان تھا، اسٹیم روسٹ بنا رہی تھیں. لیکن میں آ گئی تھی اس سے پہلے، میں نہیں چکھ سکی کہ یہ کیسا بنا تھا. میں اس سے پہلے اپنے گھر واپس آ گئی تھی. یقیناً اچھا ہی بنا ہوگا، دیسی چکن ویسے ہی بہت مزے کا ہوتا ہے، اور پھر اس کو اتنا لمبا میرینیٹ کر کے رکھا گیا تھا تو ڈیفینیٹلی اچھا ہی بنا ہوگا. سیٹرڈے کو ہماری واپسی ہو رہی تھی، اور یہ گاؤں سے باہر نکلتے نکلتے ہم لوگ ایک جگہ پہ رک گئے تھے. یہ بھی ہماری زمینیں ہیں. یہاں پہ کچھ عرصہ پہلے پٹھان جو تھے نا، خانہ بدوش پٹھان، انہوں نے اپنے خیمے وغیرہ لگائے ہوئے تھے. تو ہم لوگ یہاں پہ رک گئے تھے ان کا ایک تندور دیکھنے کے لیے، جس میں وہ اپنی بڑی بڑی خمیری روٹیاں لگاتے ہیں. تو وہ دیکھ رہے تھے ہم لوگ کھڑے ہو کے. اب وہ پٹھان جا چکے ہیں، کیونکہ وہ صرف نا مونگ پھلی کے دنوں میں یہاں آتے ہیں ہمارے علاقے میں، اس کے بعد پھر وہ چلے جاتے ہیں. تو بڑے مزے کی جگہ ہے یہ، یہاں پہ پانی وانی ہوتا ہے کافی برسات کے دنوں میں، گہری کھائیاں سی ہیں. تلگنگ آئے تو جناب پہلوان ریوڑی لیے بغیر تو جایا نہیں جا سکتا. تو یہ ہم کھڑے ہوئے تھے، پی ایس او چوک ہے، یہ پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں، شیل پیٹرول پمپ والا چوک، وہاں پہ اسی ایک شاپ سے ہم نے لینی ہوتی ہے ریوڑی. اور ریوڑی وغیرہ لی، سنیکس لیے، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ آگے کے لیے نکل پڑے. تو بس چھوٹا سا یہ ولاگ تھا، شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ سے ایک تعلق جو پہلے قائم تھا وہ کنٹینیو رہے. اور ولاگنگ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ نے کیوں چھوڑی، اس پہ بھی انشاءاللہ ایک الگ سے ولاگ بناؤں گی. یہاں پہ میں مٹھائی دکھا رہی تھی، کھول کے دے رہی تھی فیملی کو. تلگنگ کی ایک بیکری جو مین روڈ پہ ہے، بیکس وے، وہاں سے خریدی تھی. خان صاحب کی رہائی کی مٹھائی تھی ویسے میٹھا کھانے کو دل چاہ رہا تھا تو یہ ہم نے لے لیا. اور جناب بچوں کو خوب ہی مستی آ رہی تھی، سفر کو بہت انجوائے کر رہے تھے. میں پیچھے بیٹھی ہوئی تھی تو ویڈیو بنا رہی تھی. یہ امی ہے میری جو آگے بیٹھی ہوئی ہیں، اور ان کی گود میں حسب معمول ذروہ صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، اور محمد مصطفیٰ بھی خوب ہی موڈ اور مستی میں تھے، کیونکہ ابھی شروع کا سفر تھا. بعد میں تو یہ دونوں بڑے شدید تھک گئے، اور پھر جو انہوں نے ہمیں تنگ کیا وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. تو ذروہ تو جناب میوزک کو انجوائے کر رہی تھی، خوب ہی انجوائے کر رہی تھی. میوزک مجھے جو ہے نا وہ کاپی رائٹ کلیم کی وجہ سے میوٹ کرنی پڑ گئی ہے. اور ویسے آج ولاگ میں میوزک کوئی نہیں ہے، کیونکہ میں نے اپنا فون چینج کیا. یہ میں اپنے آئی فون 14 Pro Max سے بنا رہی ہوں، اور اس میں ابھی تک مجھے کوئی نہیں سمجھ آ رہی سسٹمز اس کے.
پہلی مرتبہ آئی فون یوز کر رہی ہوں، تو اس لیے ابھی میں ذرا اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا سا کوشش کر رہی ہوں. انشاءاللہ اگلے دنوں میں کچھ جب تک سمجھ آ جائے گی تو پھر چیزیں جو ہیں وہ سیٹ بھی ہو جائیں گی. آئی فون کی ان باکسنگ کا بھی ایک ولاگ ویسے میں نے کانٹینٹ بنا رکھا ہے، وہ بھی کسی دن آپ سے شیئر کروں گی انشاءاللہ. تو یہاں پہ رکے ہوئے تھے ہم لوگ، آئی تھنک بھیرا تھا، مغرب کی نماز کا وقت تھا، تو میں نے بھائی سے کہا کہ رکو ذرا نماز وغیرہ پڑھ لیں. تو یہاں پھر نماز پڑھی ہے ہم نے، اور پھر رات گئے لاہور پہنچے ہیں. تو یہ تھا جی سارا ولاگ. امید ہے کہ آپ کو تھوڑا سا تو پسند آیا ہی ہوگا. تو یہاں پہ ایک بری چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ خاتون کو ان کی گاڑی والے چھوڑ گئے تھے، ان کی بچوں سمیت ان کو گاڑی والے چھوڑ گئے تھے، اور وہ بیچاری بڑے پریشان تھی. تو بس اس قسم کی چیزیں تکلیف دے